नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि सुप्रीम कोर्ट से डिप्टी स्पीकर के मुतल्लिक क्या बहुत बड़ी और तहलका खेज खबर आई है। सुप्रीम कोर्ट को एक हंगामी फैसला क्यों जारी करना पड़ा, शाम को दोबारा से समाअत क्यों शुरू हुई, जब पाकिस्तान के सबसे बड़े कानूनदान अदालत पहुंचे तो अचानक कैसे गेम उलट गई। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और जीएचक्यू को अब क्या दो हंगामी फैसले करने पड़े हैं और इमरान खान साहब ने अब क्या नया और बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको बताते हैं कि हमजा शहबाज की जाली कामयाबी के बाद आज के दिन में जीएचक्यू और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का क्या हंगामी और अहम तरीन फैसला सामने आ गया है। इसी फैसले के मुतालिक अब एक हैरानकुन वीडियो भी सामने आ चुकी है। ये एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, आज की ताजा तरीन खबर है और ये खबर ऐन उस वक्त आई जब सुप्रीम कोर्ट से डिप्टी स्पीकर के खिलाफ सबसे बड़ी और अहम नौयत की खबर आ गई। शाम को दोबारा समाअत शुरू हुई और पूरा खेल उलट कर रह गया। अब इस समाअत के हवाले से एतजाज एहसन ने आज के दिन में क्या ताजा तरीन दलाइल दिए जहां से ये पूरी गेम उलटना शुरू हुई और हमजा शहबाज की वजारत आला का ताबूत तैयार हो गया, उसके मुतल्लिक आपको मुख्तसरन बताते हैं। तो मामला यह है कि एतजाज एहसन के आज के दिन के जो शाम में ये समाअत हुई उस हवाले से तीन दलाइल बहुत ज्यादा अहम थे, क्योंकि एतजाज एहसन सुप्रीम कोर्ट के मुआविन रहे हैं। इससे पहले भी कई हाई प्रोफाइल केसेस में सुप्रीम कोर्ट ने एतजाज एहसन को खुद अपना अदालती मुआविन बनाया, यानी उनकी राय को अहमियत देते हुए उनकी राय को अहम जानकर बहुत अहम नौयत के फैसले भी सुनाए। अब हमजा शहबाज को जिस तरीके से यानी एक जाली जराए से वज़ीर-ए-आला मुंतखब करवाया गया था, इस पर एतजाज एहसन ने आज के दिन में यह दलाइल दिए कि हमजा शहबाज और चौधरी परवेज लाई के दरमियान यह बराह रास्त पहला इलेक्शन नहीं था, बल्कि यह जो इलेक्शन था यह अदालती हदायत पर एक रन ऑफ इलेक्शन था। यानी दोनों के दरमियान अगर यह इलेक्शन पहली मर्तबा हो रहा होता तो तब भी चौधरी शुजात की जानिब से जो खत लिखा गया इसकी हैसियत गैर आईनी होती, लेकिन अब तो ये इलेक्शन चूंकि रन ऑफ इलेक्शन था, यानी इलेक्शन का ये दूसरा दौर था, ये बराह रास्त पहला दौर नहीं था। और इलेक्शन का जब दूसरा दौर हो तो उसमें किसी भी किस्म का खत आए, चाहे वो किसी भी तरफ से आए, काफ लीग के वोट किसी भी सूरत मुस्तरद नहीं हो सकते थे। लेकिन उसके बाद एतजाज एहसन ने एक और फैसला कुन दलील दे दी और इस दलील में एतजाज एहसन का कहना था कि दोस्त मजारी ने आइन का ठीक ठाक तरीके से जानबूझकर मजाक बनाया है और अब वो बहुत बुरे तरीके से फंस चुके हैं। इसके बाद एतजाज एहसन ने तीसरी दलील ये दी कि चौधरी शुजात हुसैन का जो खत ऐवान में मौजूद काफ लीग के अरकान को नहीं मिला, यानी ये जो खत है ये काफ लीग के अरकान को नहीं भेजा गया था, उन्होंने इस खत को नहीं पढ़ा था और अचानक डिप्टी स्पीकर की जेब से जो ये खत निकाला गया तो इसकी वजह से भी इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। लेकिन इसके बाद एतजाज एहसन ने एक और नहायत मुअस्सर किस्म की दलील दे दी और एतजाज एहसन का कहना यह था कि आइन के मुताबिक और सदारती रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट का जो हालिया फैसला आया, यानी वो सदारती रेफरेंस जो इमरान खान साहब की हुकूमत के दौरान सुप्रीम कोर्ट में दायर किया गया था, उस पर जो फैसला आया था उसमें बहुत क्लियरली ये लिखा हुआ था कि पार्टी हेड नहीं बल्कि पार्लिमानी जो लीडर्स हैं वो अपने अरकान को वोट देने से रोक सकते हैं। यानी वो पार्लिमानी लीडर जो असेंबली का हिस्सा हो और उसे पार्टी ने अपने तमाम अरकान का पार्लिमानी लीडर नामजद किया हो। अब इसके बाद जब अदालत
اپنا حکم نامہ جاری کرنے کے قریب پہنچی تو مونے سلائی نے یہاں پر ایک ڈرامائی انٹری ڈال دی اور ایک تباہ کن قسم کا انکشاف کر دیا۔ یہ آج کی سب سے حساس نوعیت کی خبر ہے اور انتہائی اہم نوعیت کی یہ بریکنگ نیوز ہے، کیونکہ مونے سلائی نے عدالتی سماعت کے وقت یہ بتا دیا کہ چودھری شجاعت حسین کا جو خط ہے یہ اصل میں کہاں سے آیا، یہ کس نے لکھا اور کس وقت یہ خط اصل میں لکھوایا گیا تھا۔ یہ سب سے بڑی بریکنگ نیوز تھی۔ اب عدالتی سماعت کے وقت مونے سلائی نے یہ انکشاف کیا کہ جب وہ پنجاب اسمبلی میں موجود تھے اور انہیں پورا یقین تھا کہ کاف لیگ کے اور پی ٹی آئی کے نمبرز پورے ہیں اور چودھری پرویز الہی آج وزیر اعلیٰ منتخب ہو جائیں گے، کسی صورت ان کو وزیر اعلیٰ منتخب ہونے سے نہیں روکا جا سکتا، تو اس وقت انہیں ایک مسٹیریس قسم کی انفارمیشن ملی، انہیں ایک پراسرار قسم کی اطلاع دی گئی اور یہ بتایا گیا کہ چودھری شجاعت حسین کے گھر میں ایک اہم شخصیت آ کر بیٹھ گئی ہے۔ یعنی ایک تو آصف علی زرداری چودھری شجاعت حسین کے گھر پہنچے تھے، لیکن ایک اور شخصیت کے متعلق مونے سلائی نے انکشاف کیا کہ اس کے متعلق یہ اطلاع ملی کہ وہ چودھری شجاعت حسین کے گھر میں آ کر بیٹھ گئی ہے۔ اب مونے سلائی نے انکشاف یہ کیا کہ بہت سے لوگوں نے مجھ سے یہ پوچھا کہ آخر میں پنجاب اسمبلی سے اچانک کیوں نکلا تھا، اور میرے باہر نکلنے کی وجہ یہ تھی کہ مجھے چودھری شجاعت حسین کے گھر پہنچنے والی جو شخصیت تھی اس پر بہت تشویش تھی، اس کے متعلق مجھے اطلاع مل چکی تھی، اور ظاہر ہے کہ چودھری پرویز الہی کے جو لوگ ہیں اس وقت چودھری شجاعت حسین کے گھر پر نظر بھی رکھے ہوئے تھے کہ وہاں پر کون آ رہا ہے، کون جا رہا ہے، کس قسم کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں اور کس قسم کی سرگرمیاں ہو رہی ہیں، اور اس طرح کے جو پیچیدہ اور نازک قسم کے سیاسی مواقع ہوتے ہیں ان میں اس طرح کی نگرانی اور سرویلنس جو سیاسی جماعت کے رہنما ہوتے ہیں وہ کرتے رہتے ہیں۔ اب مونے سلائی نے انکشاف یہ کیا کہ جب انہیں ایک دوسرے شخص کے چودھری شجاعت کے گھر موجود ہونے کی اطلاع ملی تو وہ فوراً اسمبلی سے نکلے اور چودھری شجاعت حسین کے گھر جا پہنچے، لیکن وہاں جا کر انہیں ایک ایسی انفارمیشن ملی اور انہوں نے کچھ ایسے مناظر دیکھے جو ان کے لیے بھی بہت حیران کن تھے۔ ان کے لیے یہ جو مناظر تھے بہت زیادہ سرپرائزنگ تھے، کیونکہ وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ 2 دن پہلے تک جو چودھری شجاعت حسین 3 مرتبہ یہ بیان دے چکے تھے کہ وہ چودھری پرویز الہی کی حمایت کریں گے، لیکن اب چودھری شجاعت حسین کے گھر پر کیا ہو رہا تھا اور یہاں پر کس قسم کا منظر تھا جو مونے سلائی کے لیے بہت زیادہ ان ایکسپیکٹڈ تھا، بہت غیر متوقع تھا اور انتہائی حیران کن تھا۔ اب عدالتی سماعت کے وقت مونے سلائی نے انکشاف یہ کیا کہ جب میں چودھری شجاعت حسین کے گھر پہنچا تو مجھے پتا چلا کہ وہاں پر کوئی اور شخصیت موجود ہے، اور مونے سلائی نے یہ الفاظ بولے کہ چودھری شجاعت پر کمرے کے اندر کوئی اور بہت زیادہ پریشر تھا، اس کمرے کے اندر چودھری شجاعت حسین پر کوئی اور قسم کا بہت زیادہ دباؤ تھا۔ اس کے بعد میں نے چودھری شجاعت حسین سے بات کی، میں نے ان سے پوچھا کہ آپ نے آخر یہ خط کیوں لکھا اور کس کے دباؤ پر لکھا، اور آپ کے گھر میں اس وقت یہ دوسری شخصیت جو ہے یہ کون موجود ہے۔ اب مونے سلائی نے انکشاف یہ کیا کہ میں نے جب چودھری شجاعت حسین سے پوچھا کہ کیا آپ نہیں چاہتے تھے کہ چودھری پرویز الہی یہ الیکشن جیتیں، تو اس پر چودھری شجاعت حسین بہت زیادہ گھبرائے ہوئے نظر آئے اور ان کا کہنا تھا کہ میں چاہتا ہوں کہ پرویز الہی تو وزیر اعلیٰ بنے، لیکن تحریک انصاف کی جانب سے وہ وزیر اعلیٰ نہ بنیں بلکہ پی ڈی ایم کی جانب سے وہ چیف منسٹر بن جائیں۔ اس پر مونے سلائی نے انکشاف یہ کیا کہ چودھری شجاعت کے گھر میں اور اس کمرے میں اتنا زیادہ پریشر تھا کہ چودھری شجاعت حسین نے فوراً مجھ سے معذرت کر لی، میں نے بھی اس کے بعد چودھری شجاعت حسین سے معذرت کی اور میں سلام کر کے ان کے گھر سے نکل آیا۔ لیکن یہاں پر عدالتی سماعت کے دوران ایک فیصلہ کن قسم کا موڑ آ گیا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ 3 معروف قانوندان جو سپریم کورٹ کے معاون رہے ان کے 2 انتہائی اہم نوعیت کے دلائل سامنے آ گئے۔ اب ان میں سے جو پارلیمانی امور کے بہت بڑے ماہر ہیں احمد بلال محبوب، انہوں نے یہ دلیل دے دی کہ آئین کا جو آرٹیکل 63A ہے اس میں پارلیمانی پارٹی کے الفاظ استعمال ہوئے ہیں۔ دوبارہ سن لیں، انہوں نے کہا کہ آرٹیکل 63A میں
पार्लिमानी पार्टी के अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं। इस आर्टिकल में पार्टी सरबराह या पार्टी हेड के अल्फाज इस्तेमाल नहीं हुए। इसलिए चौधरी शुजात हुसैन का ये जो खत है ये मुकम्मल तौर पर गैर आईनी है और डिप्टी स्पीकर की जानिब से हमजा शहबाज को कामयाब करार देना एक गैर कानूनी और गैर आईनी अमल है। अब इसके बाद इसी समाअत के दौरान एक बड़ी दिलचस्प किस्म की सूरत हाल पैदा हो गई, क्योंकि जस्टिस एजाजुल एहसन ने ये रिमार्क्स दिए कि जमहूरी रवायत ये है, कानूनी रवायत ये है कि पार्लिमानी पार्टी तय करती है कि उसके अरकान ने किसकी हमायत करनी है। ये फैसला ऐसा पार्टी सरबराह नहीं कर सकता जो कि खुद असेंबली का हिस्सा ना हो, यानी एक ऐसा शख्स जो पार्टी हेड तो हो लेकिन अगर वो असेंबली का हिस्सा नहीं है तो फिर वो ये फैसला नहीं कर सकता। और अगर ये शख्स पार्लिमानी पार्टी का हिस्सा भी ना हो तो जिस तरह से चौधरी शुजात हुसैन काफ लीग की पार्लिमानी पार्टी का हिस्सा नहीं है, ना ही वो पार्लिमानी पार्टी का हिस्सा हो सकते हैं, ना वो असेंबली के मेंबर हैं, इसलिए चौधरी शुजात हुसैन ये फैसला नहीं कर सकते। और ये फैसला असल में काफ लीग की पार्लिमानी पार्टी ने करना था कि वो वोट किसको देगी, और फिर पार्लिमानी पार्टी ने यही फैसला दिया कि ये वोट चौधरी परवेज इलाही को दिया जाएगा। और इस हवाले से एक जो खत है वो भी सुप्रीम कोर्ट में पेश किया गया कि काफ लीग की पार्लिमानी पार्टी ने यही फैसला किया था कि वोट चौधरी परवेज इलाही को दिया जाएगा। अब इसके बाद चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने हमजा शहबाज के लिए तबाहकुन किस्म के रिमार्क्स दिए, जिससे पूरा पांसा उलट गया। और चीफ जस्टिस के इन रिमार्क्स में कहा यह गया कि डिप्टी स्पीकर ने जो रूलिंग दी वो जरा आकर हमें बताएं कि ये बात किस पैराग्राफ में लिखी है, आइन के किस पैराग्राफ में ये लिखा है, और हमारे जिस फैसले का हवाला डिप्टी स्पीकर ने दिया उसमें ये कहां लिखा कि इस बुनियाद पर काफ लीग के वोट मुस्तरद हो सकते हैं। यानी डिप्टी स्पीकर से आइन का वो पैराग्राफ भी मांग लिया गया, अदालती फैसले का वो पैराग्राफ भी मांग लिया गया, जिसकी बुनियाद पर डिप्टी स्पीकर ने काफ लीग के वोट्स को मुस्तरद किया। लेकिन इसके बाद चीफ जस्टिस ने यह रिमार्क्स दे दिए कि हमजा शहबाज के हलफ उठाने से कोई फर्क नहीं पड़ता, आइन में इसकी कोई हैसियत नहीं है। लेकिन उसके बाद इसी समाअत के दौरान एक खौफनाक किस्म का मोड़ आ गया और अचानक एक बड़ी पुरस्रार सूरत हाल पैदा हो गई। वो इस तरह कि जैसे ही हमजा शहबाज, शहबाज शरीफ और मरियम नवाज को पता चला कि सुप्रीम कोर्ट का जो बेंच है ये हमजा शहबाज की वजारत आला को कलअदम करार देने वाला है, डिप्टी स्पीकर के खिलाफ फैसला आने वाला है, तो उन्होंने दौरान समाअत ही एक इंतहाई खौफनाक किस्म की और इंतहाई पुरस्रार किस्म की चाल चल दी। और ऐन उसी वक्त यानी जब अदालत में समाअत चल रही थी, मरियम नवाज को एक हंगामी किस्म की फोन कॉल की गई। अब ये जो फोन कॉल थी इस पर इंतहाई पुरस्रार और एक खतरनाक काम और एक खतरनाक किस्म का प्लान डिस्कस किया गया और एक ऐसी गेम डाल दी गई जिसके मुतल्लिक कोई सोच भी नहीं सकता था कि नून लीग इतना खतरनाक किस्म का काम कर सकती है और नून लीग इतना खतरनाक एडवेंचर भी कर सकती है, और यह भी कि इस खतरनाक काम के बावजूद नून लीग को कैसे सुप्रीम कोर्ट माफ कर सकती है। अब जिस फोन कॉल का हमने आपसे जिक्र किया ये उस वक्त की गई जब अदालत में ये समाअत जारी थी। तमाम जज साहिबान के जो रिमार्क्स हैं उनसे साफ जाहिर हो रहा था कि अब डिप्टी स्पीकर की हमजा शहबाज को वज़ीर आला बनाने के मुतल्लिक जो रूलिंग है ये कलअदम हो जाएगी, हमजा का इंतखाब कलअदम करार दे दिया जाएगा। लेकिन इसके बाद एक पुरस्रार फोन कॉल की गई और इस फोन कॉल के बाद नून लीग ने दो बड़े खतरनाक नौयत के एडवेंचर्स किए। एक तो मरियम नवाज का जो सोशल मीडिया सेल है इसने इस 3 रुकनी बेंच के खिलाफ सोशल मीडिया पर बड़ी खौफनाक किस्म की और जहरीली किस्म की मुहिम शुरू कर दी और एक हैशटैग चला दिया ट्विटर पर कि हम ख्याल बेंच नाम मंजूर, और इस हैशटैग के नीचे जो ट्वीट्स किए गए उस पर जाली अकाउंट्स के जरिए जज साहिबान को गालियां निकाली गईं, उन्हें बिकाऊ माल कहा गया और मरियम नवाज के सोशल मीडिया सेल ने यह इतना गलीज किस्म का ट्रेंड चलाया
کہ اگر کوئی اور جماعت اس قسم کا ٹرینڈ جج صاحبان کے خلاف چلاتی، سپریم کورٹ کے خلاف چلاتی، تو سپریم کورٹ کے جج صاحبان اس کا فوراً نوٹس لیتے اور ایف آئی اے سے کہتے کہ اس پر ہنگامی ایکشن لے، لیکن اس کے بعد نون لیگ نے سماعت کے دوران سپریم کورٹ پر عملی طور پر حملہ کروا دیا۔ یہ بھی ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے، انتہائی حساس نوعیت کی خبر ہے جسے میڈیا چینلز نے ہائی لائٹ نہیں کیا کیونکہ مریم نواز اس وقت میڈیا کو مینج کر رہی ہیں۔ اب یہ جو حملہ ہے یہ اس وجہ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت حساس معاملہ ہے کیونکہ سپریم کورٹ پر حملوں کی نون لیگ کی پرانی روایت رہی ہے۔ اس سے پہلے بھی میاں نواز شریف کے دور میں سپریم کورٹ کی عمارت پر حملہ ہو چکا ہے اور نون لیگ کے کارکنوں نے سپریم کورٹ کی عمارت کی اینٹیں اور ٹائلیں تک اکھاڑ دی تھیں۔ اور اب سپریم کورٹ پر آج کے دن میں جو تازہ ترین حملہ کیا گیا وہ دوران سماعت ہی کیا گیا، اور وہ حملہ اس طرح سے ہوا کہ ایک طرف تو یہ سماعت جاری تھی، یہ معاملہ زیر سماعت تھا، لیکن دوسری جانب شرجیل میمن جیسے کرپٹ سیاستدانوں، پیپلز پارٹی کے 2 اور سیاستدانوں اور نون لیگ کے 4-5 سیاستدانوں سے جج صاحبان کے خلاف ایک ہنگامی پریس کانفرنس کروا دی گئی تاکہ ان پر دباؤ ڈالا جا سکے اور کسی طرح سے حمزہ شہباز کے خلاف جو فیصلہ آ رہا تھا اس کو رکوایا جائے۔ لیکن اس کے باوجود ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ عدالت میں جج صاحبان نے ریمارکس یہ دیے کہ امید ہے کہ قانونی ماہرین ہماری معاونت کریں گے۔ اس کے بعد انہوں نے جب ڈپٹی سپیکر کو طلب کیا تو یہاں سے صورتحال تبدیل ہونا شروع ہوئی اور مریم نواز اور حمزہ شہباز کی گیم الٹنا شروع ہو گئی، کیونکہ یہاں پر جج صاحبان نے یہ کہا کہ سب سے بڑا قانونی سوال یہ ہے کہ آخر کس بنیاد پر ڈپٹی سپیکر نے یہ رولنگ دی، اور یہاں پر پھر سماعت کے دوران ایک فیصلہ کن موڑ آ گیا، اور وہ اس طرح کہ عدالت نے پنجاب اسمبلی کا جو سیشن تھا اس کا ریکارڈ طلب کیا، لیکن پنجاب حکومت نے یہاں پر ٹال مٹول شروع کر دی۔ اس کے بعد جج صاحبان نے 3 سوالات پوچھے۔ حمزہ شہباز اور ڈپٹی سپیکر کی جو قانونی ٹیم تھی وہ یہ تینوں سوالات کے جوابات نہیں دے سکی، اور پھر سپریم کورٹ نے اپنا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ اور سپریم کورٹ کا یہ جو تحریری حکم نامہ ہے اس کے 3 جو تہلکہ خیز نکات ہیں وہ مختصراً آپ کو بتاتے ہیں، کیونکہ ڈپٹی سپیکر کی رولنگ کے خلاف اب باقاعدہ طور پر یہ تحریری حکم نامہ جاری کر دیا گیا ہے۔ یہ آج کی سب سے بڑی بریکنگ نیوز ہے، تازہ ترین خبر ہے، اور یہ خبر اور حکم نامہ حمزہ شہباز اور ڈپٹی سپیکر پر بجلی بن کر گرا ہے۔ اس حکم نامے کے 3 اہم ترین نکات مختصراً آپ کو بتاتے ہیں۔ اب یہ جو حکم نامہ ہے اس کے پہلے نقطے میں کہا گیا کہ عدالت کو ڈپٹی سپیکر سے مناسب معاونت کی توقع ہے۔ آرٹیکل 63A کے تحت جمہوری پارلیمانی پارٹی نے طے کرنا ہے کہ کس کو ووٹ دیا جا سکتا ہے اور کس کو ووٹ نہیں دیا جا سکتا۔ یعنی عدالت نے یہ واضح کر دیا کہ یہ فیصلہ چودھری شجاعت حسین نے نہیں کرنا تھا بلکہ کاف لیگ کی پارلیمانی پارٹی نے کرنا تھا، اور اس حوالے سے چودھری پرویز الہی نے کاف لیگ کی پارلیمانی پارٹی کا جو فیصلہ تھا وہ فیصلہ اور اس کی جو نقل ہے وہ بھی عدالت میں جمع کرا دی۔ اب عدالتی فیصلے کے دوسرے نقطے میں کہا گیا کہ ڈپٹی سپیکر نے اپنی رولنگ میں یہ کہا کہ پارٹی سربراہ کی ہدایت کے مطابق ووٹ دیا جائے، لیکن ڈپٹی سپیکر نے عدالتی فیصلے کے پیراگراف نمبر 3 پر انحصار کیا۔ ڈپٹی سپیکر نے اصل میں جو صدارتی ریفرنس پر سپریم کورٹ نے فیصلہ سنایا تھا اس کا غلط مطلب لیا، اس کا غلط نتیجہ اخذ کیا، اور بادی نظر میں ڈپٹی سپیکر نے سپریم کورٹ کے فیصلے کی خلاف ورزی کی۔ یہ آپ چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے۔ اب جو فیصلہ آیا اس کے تیسرے حصے میں کہا گیا کہ ڈپٹی سپیکر دوست مزاری پورے ریکارڈ سمیت عدالت میں پیش ہوں، اور ڈپٹی سپیکر نے اپنی رولنگ میں لارجر بینچ کا حوالہ بھی دیا، لیکن اس پیراگراف کو پوائنٹ آؤٹ نہیں کیا جس کا ڈپٹی سپیکر نے حوالہ دیا۔ یعنی جس پیراگراف کا حوالہ دیتے ہوئے کاف لیگ کے ووٹ مسترد کیے گئے اس پیراگراف کے متعلق تو ڈپٹی سپیکر نے ایک لفظ بھی نہیں بولا۔ اس کے بعد عدالت نے سب سے بڑا فیصلہ سنا دیا۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آج کی سب سے بڑی بریکنگ نیوز یہی ہے، اور عدالت نے حمزہ شہباز کے جو اختیارات ہیں ان کو محدود کر دیا۔ حمزہ شہباز کو عبوری وزیر اعلیٰ بنا دیا، ان کے تمام اختیارات ختم کر دیے،
اور یہ جو عبوری وزیر اعلیٰ بنایا گیا حمزہ شہباز کو، یہ بھی پیر تک بنایا گیا اور یہ کہا گیا کہ ہم اس معاملے کو اب پیر کو دیکھیں گے. لیکن دوسری جانب جو قانونی ماہرین ہیں ان کا کہنا ہے کہ اب ڈپٹی سپیکر کی جو رولنگ ہے اس کو عملاً مسترد کر دیا گیا ہے، اور اب پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے یہ اعلان کیا ہے کہ جس طرح سے ڈپٹی سپیکر اور حمزہ شہباز کے ایما پر پنجاب اسمبلی کے سیشن کا ریکارڈ عدالت میں نہیں جمع کرایا گیا، جس طرح سے ٹال مٹول کی کوشش کی گئی ہے، اب ہم ڈپٹی سپیکر کی تاحیات نااہلی کے لیے بھی درخواست دائر کریں گے. اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ.